السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگوں کے لیے میں یہ بہت اچھا والا ویڈیو بنا رہا ہوں. پاکستان اور اپنا سوابی شوا اڈہ اسوٹا شریف کا رنگونا اور ماضی گری غصر کا ٹیم. بہت اچھا لگ رہا ہے یار, یہ سامنے ٹینکی ہے, یہ میرا گھر ہے, صحیح ہے. یہ ابھی میں چھت کے اوپر آ گیا, صحیح ہے, یہ چھت کے اوپر ہوں میں. یہ ایجنڈا ہے تو نواز شریف کا, یہ میں ابھی اتارتا ہوں, صحیح ہے. ہاں کہ نہیں, یہ جنڈا ونڈو والا ہم لوگ نہیں ہے. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ یار, بہت اچھا یار, بہت اچھا موسم ہے یار. یہ وہی میدان ہے, اس میدان میں میں بہت کھیلا, بہت کھیلا یار. ارے میدان کے مار دھوم نہ ڈیرے لے بکڑی دی, تو وقت ہے تو واہ بورا. مخ پر کال مار باندھے جی کم دیا گیا وریز دے کال مار باندھے پدی وقت دستا اس نے اجازت والم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہمارا گاؤں, سب دیکھو, سب دیکھو, یہ ہمارا گاؤں. کسی کو پسند آئے وہ یہ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کیجیے اور یہ ویڈیو ضرور لائک کریں, صحیح ہے, اور کمنٹس بھی کریں اور شیئر بھی کریں. اوکے, اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹی نشان ہے وہ بھی دبائے. اوکے, اور دی ویڈیو کے تمام سے غلطی ملتی شو یا کوئی غلطی ہوا وہ معاف کرو. اوکے, جزاک اللہ, اللہ حافظ.